ہائے زینب ہائے زینب کیا بیت گئی ہوگی زینب کے دل پہ لوگو کیا بیت گئی ہوگی زینب کے دل پہ لوگو زینب کے دل پہ لوگو رہائی قید سے زینب کو جب ملی ہوگی رہائی قید سے زینب کو جب ملی ہوگی بنا حسین کے بنا حسین کے وہ کیسے گھر گئی ہوگی رہائی قید سے زینب کو جب ملی اے نانا تیرے نواسے کو تیری امت نے دفن کیا ہے یا اوریا ہی بن میں چھوڑ دیا حسین جا حسین حسین جا حسین حسین بادشاہ حسین شہنشاہ حسین دین ہے حسین دی پناہ شہید کربلا ذبیح نینوا ہے تیرا گھر لٹا بے جرم و بے خطا حسین کا حسین کا حسین کا حسین تو الزادی یہی بات سوچتی ہوگی رہائی قید سے زینب کو جب ملی ہوگی رہائی قید سے زینب کو جب ملی ہوگی پڑے تھے لاش جوانوں کے دشت کربل میں پڑا تھا غازی کا لاشا بغیر شانوں کے عباس ہے عباس عباس ہے عباس عباس با وفا عباس با صفا علی کی گود کا ہے تو پالا ہوا عباس معجزہ ہے تو بطول کا عباس ایک نیا ہے پیش مرحلہ ہے زینب بیردا سفر ہے شام کا ہے شامی بے حیا وہ مصیبت عباس ہے عباس ہے عباس ہے عباس جوان بھائی کے شانوں کو ڈھونڈتی ہوگی رہائی قید سے زینب کو جب ملی ہوگی رہائی قید سے زینب کو جب ملی ہوگی لٹی تھی دشت میں جو چادر سیدانیوں کی لوٹائیں سے دیکھتی ہوگی رہائی قید سے زینب کو جب ملی ہوگی رہائی قید سے زینب کو جب ملی ہوگی وہ چھ مہینے کے بچے کو تیر مارا تھا وہ شیر خوار کا سر بھی بھلا تمہارا سین بھی نہیں ہے جنگ کا قضا کا
پیٹتی ہوگی رہائی قید سے زینب کو جب ملی ہوگی رہائی قید سے زینب کو جب ملی ہوگی گیا جو قافلہ مقتل میں آلے احمد کا ویران دا سونا جو ہوگا سکینہ قبر میں اختر یہ سب چلے ہیں مجھے چھوڑ کے مدینے کو معصوم قبر میں تنہا ہی رو رہی ہوگی رہائی قید سے زینب کو جب ملی ہوگی زینب کو جب ملی ہوگی